سادہ سے جو میں کرا گئی تھی دربار یزیدی میں اولاد پیغمبر، دربار یزیدی میں اولاد پیغمبر سے رفت کیا ہے راقم نوغانی، آپ کے ساتھ کے حوالے کرتا ہوں کہ بازار ہے کوفے کا اور زینب مضطر ہے، بازار ہے کوفے کا اور زینب مضطر ہے، بازار ہے کوفے اور زینب مضطر ہے، بازار ہے کوفے کا اور زینب مضطر ہے، بازار ہے کوفے کا اور زینب مضطر ہے، بازار ہے کوفے کا اور زینب مضطر ہے، اس طرح چھپائے مخدا نہ چادر ہے، بازار ہے کوفے کا اور زینب مضطر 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 ہے، بازار ہے کوفے کس طرح چھپائے مخدان چادر ہے، بازار ہے کوفے کا اور زینب مضطر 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 ہے، وہ سو گئے مقتل میں جو جاگنے والے تھے، وہ سو گئے مقتل میں جو جاگنے والے تھے، تنہا ہے شاہ والا باقی کہاں لشکر ہے، کس طرح چھپائے مخدان چادر ہے، بازار ہے کوفے کا اور زینب مضطر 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 ہے، بازار وہ سو گئے مقتل میں جو جاگنے والے تھے، وہ سو گئے مقتل میں جو جاگنے والے تھے، تنہا ہے شاہ والا باقی کہاں لشکر ہے، کس طرح چھپائے مخدان چادر ہے، بازار ہے کوفے کا
مستر ہے بازار ہے کوفے کا اور زینب بازار ہے کوفے کا اور زینب مستر ہے بازار ہے کوفے کا اور زینب مستر ہے بازار ہے کوفے کا اور زینب مستر ہے شبیر یہ کہتے تھے اب چیک کروں گا کیا چلی آگے چلی آگے شبیر یہ کہتے تھے اب چیک کروں گا کیا قاسم ہے نہ اکبر ہے نہ شیر دلاور ہے چھپائے مخنا ہے نہ چادر ہے بازار ہے کوفے کا اور زینب مضطر ہے بازار ہے کوفے کا اور محمد
بستر ہاں چھپائے ہوں، مغنا ہے نہ چادر ہے بازار ہے کوفے کا، اور زینب مستر ہے بازار ہے کوفے کا اور زینب مستر. بی بی سکینہ کے حوالے سے شعر پیش کرتا ہوں. بی بی سکینہ کو بہت حضرت کی اپنی وطن جانے کا. بازار ہے کوفے کا اور زینب کہتی تھی اے بھوپی، اے بھوپی ہم وطن کب جائیں گے بھوپی؟ اور زینب مستر کہتی تھی سکینہ یہ تب ہوگا وطن جانا. کہتی تھی سکینہ یہ کب ہوگا وطن جانا، ہر لمحہ یہاں بھیا صدیوں کے برابر ہے. کس طرح چھپائے ہوں، مغنا ہے نہ چادر ہے بازار ہے کوفے کا، اور زینب مستر ہے بازار ہے کوفے کا اور زینب مستر. رکھ دو انہیں اے بانو اب قبر سکینہ پر، سامان میں بندے ہیں جو چھوٹی سی چادر ہے. چھپائے ہوں، مغنا ہے نہ چادر ہے بازار ہے کوفے کا، اور زینب مستر ہے بازار ہے کوفے کا. حضرت علی کے حوالے سے شعر پیش کرتا ہوں، آپ کے سماعت کے حوالے کرتا ہوں، جہاں جہاں بھی تشریف فرما ہو سماعت فرمائے. مستر ہے بازار ہے کوفے کا اور زینب مستر ہے بازار. مقتل میں شش ماہ کو شہ بولے، کھو آیا ہوں مقتل میں شش ماہ کو شہ بولے، بانو میرے چہرے پہ خون علی اصغر ہے. بازار ہے کوفے کا
ذرا سوال فرمائے گا بازار ہے کوفے کا اور جنت مزدر ہے کس طرح چھپائے مخنا ہے نہ چادر ہے بازار ہے کوفے کا اور زینب مزدر ہے دل سوز یہ منظر ہے علی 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 اللہ قیامت کا دل سوز یہ منظر ہے دربار یزیدی میں اولاد پیغمبر ہے مخنا ہے نہ چادر ہے دربار یزیدی میں اولاد پیغمبر ہے دربار یزیدی مخنا اولاد
ऐसा है सितम राखिम सैराब है हर जालिम सहरोज से प्यासे है जो मालिक कौसर है। बार यजीदी में और